أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. اے ایمان والو، اگر تم کافروں کے کہنے پر چلو گے تو وہ تمہیں الٹے پاؤں کفر کی طرف لوٹا دیں گے، پھر تم نقصان اٹھا کر پلٹ جاؤ گے. بَلِ اللَّهُ مَوْلَاكُمْ وَهُوَ خَيْرُ النَّاصِرِينَ. بلکہ اللہ تمہارا مددگار ہے اور وہ سب سے بہتر مدد کرنے والا ہے. سَنُلْقِي فِي قُلُوبِ الَّذِينَ كَفَرُوا الرُّعْبَ بِمَا أَشْرَكُوا بِاللَّهِ مَا لَمْ يُنَزِّلْ بِهِ سُلْطَانًا وَمَأْوَاهُمُ النَّارُ وَبِئْسَ مَثْوَى الظَّالِمِينَ. ہم ابھی کافروں کے دلوں میں رعب ڈال دیں گے، کیونکہ انہوں نے ایسی چیز کو اللہ کا شریک ٹھہرایا جس پر اللہ نے کوئی سند نہ اتاری، اور ان کا ٹھکانہ دوزخ ہے، اور وہ ظالموں کا بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. اگلی آیات کریمہ میں ان مقدس ہستیوں کا ذکر اور تذکرہ ہے جنہیں رب العالمین نے معاف فرما دیا. یہ وہ عظیم لوگ ہیں کہ جن کی معافی کا اعلان اللہ کے کلام میں کر دیا گیا، تو جب ہی تو درست کہا گیا کہ ان کا مرتبہ اور مقام جو ان کی معافی کا اعلان ہے وہ اتنا بلند و بالا ہے جس کی سند قرآن نے اتاری ہے، اور چاہے ہماری نیکیاں ہی کیوں نہ ہوں لیکن ہماری نیکیوں کی قبولیت کی ہمارے پاس کوئی سند نہیں، چنانچہ ارشاد ربانی ہے. وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعْدَهُ إِذْ تَحُسُّونَهُمْ بِإِذْنِهِ حَتَّى إِذَا فَشِلْتُمْ وَتَنَازَعْتُمْ فِي الْأَمْرِ وَعَصَيْتُمْ مِنْ بَعْدِ مَا أَرَاكُمْ مَا تُحِبُّونَ مِنْكُمْ مَنْ يُرِيدُ الدُّنْيَا وَمِنْكُمْ مَنْ يُرِيدُ الْآخِرَةَ ثُمَّ صَرَفَكُمْ عَنْهُمْ لِيَبْتَلِيَكُمْ وَلَقَدْ عَفَا عَنْكُمْ وَاللَّهُ ذُو فَضْلٍ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ. اور بے شک اللہ نے تمہیں اپنا وعدہ سچ کر دکھایا جب تم اس کے حکم سے کافروں کو قتل کر رہے تھے، یہاں تک کہ جب تم نے بزدلی دکھائی اور حکم میں اختلاف کیا اور نافرمانی کی، اس کے بعد کہ اللہ تمہیں تمہاری خوشی کی بات دکھا چکا تھا، تم میں کوئی دنیا چاہتا تھا اور کوئی آخرت چاہتا تھا، پھر اللہ نے تمہارا منہ ان کافروں سے پھیر دیا تاکہ تمہیں آزمائے، اور بے شک اس نے تمہیں معاف کر دیا، اور اللہ مومنوں پر بڑے فضل والا ہے. اِذْ تُصْعِدُونَ وَلَا تَلْوُونَ عَلَىٰ أَحَدٍ وَالرَّسُولُ يَدْعُوكُمْ فِي أُخْرَاكُمْ فَأَثَابَكُمْ غَمًّا بِغَمٍّ لِكَيْ لَا تَحْزَنُوا عَلَىٰ مَا فَاتَكُمْ وَلَا مَا أَصَابَكُمْ وَاللَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ. جب تم دوڑے چلے جا رہے تھے اور پلٹ کر کسی کو نہ دیکھتے تھے، اور ہمارے رسول دوسری جماعت میں تمہیں پکار رہے تھے، تو اللہ نے تمہیں غم کا بدلہ غم دیا، پھر تمہیں معاف فرما دیا، تاکہ جو مال غنیمت تمہارے ہاتھ سے گیا اور تم پر جو مصیبتیں پڑیں اس کا غم نہ کرو، اور اللہ کو تمہارے سب کاموں کی خوب خبر ہے. ثم أنزل عليكم من
بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور پھر اس نے غم کے بعد تم پر امن و چین کی نیند اتاری جو تمہاری ایک جماعت یعنی مومنوں کو گھیرے ہوئے تھی اور ایک گروہ یعنی منافقین کو صرف اپنی جان کی پڑی تھی وہ اللہ کے بارے میں ناحق گمان کر رہے تھے جاہلیت کیسے گمان وہ کہہ رہے تھے کیا اس کام میں ہمارا بھی کچھ اختیار ہے آپ فرما دیجئے کہ اختیار تو سارا اللہ ہی کا ہے وہ اپنے دلوں میں وہ باتیں چھپاتے ہیں جو آپ پر ظاہر نہیں کرتے کہتے ہیں اگر ہمارے اختیار میں کچھ ہوتا تو ہم یہاں نہ مارے جاتے آپ ان سے فرما دیجئے اگر تم اپنے گھروں میں بھی ہوتے تو جن لوگوں کا مارا جانا تقدیر میں لکھا جا چکا تھا وہ اپنے قتل ہونے کی جگہ ضرور نکل کر آتے اور اے مسلمانوں یہ سب اس لیے کہ اللہ تمہارے سینوں کی بات آزمائے اور جو کچھ تمہارے سینوں میں ہے اسے کھول دے اور اللہ دلوں کی ہر بات کو خوب جانتا ہے ان الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان انما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم ان الله غفور حليم بے شک تم میں سے وہ لوگ جو احد میں دو فوجوں کے مقابلے پھر گئے تھے انہیں ان کے بعض کاموں کی وجہ سے شیطان ہی نے لغزش دی تھی اور بے شک اللہ نے انہیں معاف فرما دیا بے شک اللہ بہت بخشنے والا حلم والا ہے